صحابہ کرام کے پاس یہی راز تھا، عاشق تو وہ تھے ہی، ان کے ادب کا عالم یہ تھا۔ حضرت عباس حضور کے چچا، کسی نے ان سے پوچھا کہ عمر میں آپ بڑے ہیں یا حضور بڑے ہیں؟ چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے ہیں، فرمایا بڑے تو وہی ہیں میرے آقا، بڑے تو وہی ہیں، بس میں پیدا پہلے ہو گیا تھا۔ ہائے ہائے، میری پیدائش پہلے ہے، ارے بڑے تو وہی ہیں۔